ہر سال کی طرح اس سال بھی سنی دعوت اسلامی کے زیر اہتمام دو روزہ ریاستی سنی دعوت اسلامی جلسہ 9 اور 10 فروری کو میرعالم عیدگاہ زو پارک کے قریب منعقد کیا جائے گا۔ 9 فروری کو خواتین کے لیے جلسہ منعقد کیا جائے گا جس میں مرد حضرات کا آنا منع ہوگا، اور 10 فروری کو مرد حضرات کے لیے جلسہ منعقد کیا جائے گا جس میں خواتین کا آنا منع ہوگا۔ اسی ضمن میں آج ایک پریس کانفرنس منعقد کی گئی تھی جس میں بہادر پورہ کے مجلسی رکن اسمبلی معظم خان و دیگر نے شرکت کرتے ہوئے تفصیلات سے واقف کروایا۔ سنی دعوت اسلامی کا دو روزہ ریاستی سنی اجتماع حیدرآباد کی سرزمین پر عیدگاہ میرعالم نزد زو پارک پر ہمیشہ کی طرح اس سال بھی منعقد ہونے جا رہا ہے۔ 9 اور 10 فروری کو ہفتہ اتوار کو اجتماع منعقد ہے۔ 9 فروری خواتین کے لیے مخصوص اجتماع ہے جس میں مرد حضرات کے لیے انتظام نہ ہوگا، اور 10 فروری اتوار کا دن صبح 8 بجے سے مرد حضرات کے لیے اجتماع مخصوص ہوگا جس میں خواتین کے لیے نظم نہیں رہے گا۔ رات 10 بجے تک یہ اجتماع مرد حضرات کا چلے گا، خواتین کا اجتماع رات 8 بجے ختم ہوگا۔ الحمدللہ ہر سال کی طرح اس سال بھی حیدرآباد حلقے رکن پارلیمان علی جناب الحاج اسد الدین اویسی صاحب کی ہدایت پر فصیح الدین صاحب ڈپٹی میئر اور اس ایریے کے کارپوریٹر جناب مبین صاحب اور ہمارے چار مینار اے سی پی لائن آرڈر سی آئی صاحب اور ہمارے ٹریفک کے سی آئی بہادر پورہ جی ایچ ایم سی کے آفیسرس واٹر ورکس ڈپارٹمنٹ سینیٹیشن ڈپارٹمنٹ الیکٹریکل ڈپارٹمنٹ جی ایچ ایم سی الیکٹریکل ڈپارٹمنٹ فائر سروس اور ہمارے آر ٹی سی ڈپارٹمنٹ کے الحمدللہ سارے یہاں پر آفیسرس موجود ہے۔ بس یہی مجلس اتحاد المسلمین اور جناب بیرسٹر اسد الدین اویسی صاحب چاہتے ہیں کہ یہ 2 دن کا جو اجتماع ہے 9 اور 10 تاریخ کے دن ایک بہترین طریقے سے ہو، انتظامات میں کوئی کمی نہ ہو۔ الحمدللہ اس ایریے کے کارپوریٹر جناب مبین صاحب پچھلے 10 دن سے اس کام کو لگے ہوئے ہیں، اور خاص طور سے آج ہمارے بابا